سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام مہدی کے نام اور نسب سے متعلق چند روایات آپ سے شیئر کرتا ہوں. حضرت امام مہدی کے نام و نسب کے سلسلے میں مستند روایات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ان کا نام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے مشابہ ہوگا اور ان کے والد کا نام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کے نام جیسا ہوگا. چنانچہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ کتاب الفتن کے صفحہ نمبر 260 پر یہ روایت آتی ہے کہ مہدی کا نام میرے نام کے موافق ہوگا اور ان کے والد کا نام میرے والد کے نام جیسا ہوگا. اسی طرح کتاب مشکات شریف میں ترمذی اور ابو داؤد کے حوالے سے یہ روایت سامنے آتی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک کہ میرے گھر والوں میں سے ایک شخص جس کا نام میرے نام کے موافق ہوگا پورے عرب کا مالک بن جائے گا. اس روایت میں صرف یہ مذکور ہے کہ امام مہدی کا نام حضور کے نام جیسا ہوگا, ان کے والد کے نام کا تذکرہ اس روایت میں موجود نہیں ہے, جبکہ ابو داؤد ہی کی ایک روایت جو مشکات المصابیح کے صفحہ نمبر 470 پر آتی ہے جس میں ہے کہ اگر دنیا کے ختم ہونے میں صرف ایک دن باقی بچ جائے اور مہدی نہ آئے تو اللہ اسی دن کو اتنا لمبا کر دے گا کہ اس میں مجھ سے یا فرمایا کہ میرے گھر والوں میں سے ایک آدمی کو بھیجے گا جس کا نام میرے نام جیسا اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام کی طرح ہوگا, اور وہ زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح وہ پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہوگی. تو اس روایت میں یہ اشارہ ملتا ہے کہ ان کے والد کا کیا نام ہوگا. اچھا, اسی طرح امام قرطبی نے حضرت ابو سعید خدری کی روایت نقل کی ہے جس میں آگے پیچھے یہی الفاظ ہیں جو التذکرہ کے صفحہ نمبر 700 پر آتی ہے. اچھا, اسی طرح امام قرطبی نے امام ترمذی کے حوالے سے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے بھی ایک روایت نقل کی ہے جو تذکرہ کے صفحہ نمبر 700 پر آتی ہے. ملتے جلتے الفاظ ہیں ان روایات میں, اور یہ جو روایت ہے یہ حسن صحیح کے درجے پر ہے کہ جس میں حضور نے فرمایا کہ ان کا نام میرے نام پر اور ان کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا. اچھا, پھر اسی سلسلے میں ایک روایت ملا علی قاری نے حضرت ابو ہریرہ سے روایت کی ہے اور ابن ماجہ نے اسے مرفوعاً نقل کیا ہے, اور یہ مرقات المفاتیح جلد نمبر 10 صفحہ 174 پر آتی ہے کہ اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن باقی بچ جائے اور مہدی نہ آئے تو اللہ اسی دن کو لمبا کر دے گا یہاں تک کہ میرے گھر والوں میں سے ایک آدمی دیلم اور قسطنطنیہ کے پہاڑوں کا مالک ہو جائے گا. تو یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کہا کہ میرے گھر والوں میں سے. اچھا, لفظ مہدی اس روایت میں نہیں ہے, لفظ مہدی کہاں سے آیا اس پر پھر میں آپ کو ایک اور درس دوں گا. تو بہرحال یہاں پر تو رجل ان کا لفظ ہے تو جس کا معنی کسی معین شخص پر تو اطلاق نہیں ہو سکتا. تو اچھا, اب اس ضمن میں علماء اس کا جواب بھی دیتے ہیں کہ دیکھیں جی, صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس میں بھی یہ مہدی کا لفظ نہیں آتا, رجل ان کے لفظ آتا ہے, لیکن یہ تمام صفات ان صحیح حدیثوں سے ثابت ہیں جن میں محدثین کو کوئی کلام نہیں ہے. اب گفتگو ہے تو صرف اتنی بات میں ہے کہ یہ خلیفہ کیا امام مہدی ہیں یا کوئی اور. تو دوسری جو احادیثیں ہیں ان میں یہ بات تصریحاً موجود ہے کہ خلیفہ امام مہدی ہوں گے. تو پھر ہمارے نزدیک صحیح مسلم کی حدیثوں میں جب اس خلیفہ کا تذکرہ آ چکا ہے تو پھر دوسری حدیثوں میں جو وہی تفصیلات ہیں وہ اس پر بھی اطلاق ہوں گی. تو اس لیے علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ کہہ دیں کہ امام مہدی کا ثبوت خود صحیح مسلم میں موجود ہے تو اس کی گنجائش ہے, کیونکہ اس کی تفصیلات ہمیں باقی احادیث سے ملتی ہیں جو امام مسلم نے نقل نہیں کی. بہرحال ان روایات کو سامنے رکھتے ہوئے اتنی بات تو واضح ہو گئی کہ حضرت امام مہدی کا نام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی طرح ہوگا اور ان کے والد کا نام حضور کے والد کے نام کی طرح ہوگا, یعنی کہ عبداللہ. اور ان کی والدہ کے نام کے سلسلے میں بعض علماء نے کہا کہ ہمیں اس ضمن میں کوئی روایت نہیں ملی.
مثال کے طور پر ایک کتاب ہے عربی زبان میں، الاشاعۃ لاشراط الساعۃ، یہ سید برزنجی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اب سے کوئی 400 سال کے لگ بھگ. تو وہ کہتے ہیں اس کتاب میں صفحہ نمبر 205 پر کہ تلاش کے باوجود مجھے آپ کی والدہ کا نام روایات میں کہیں نہیں ملا. لیکن پھر بعض علماء لکھتے ہیں، مثال کے طور پہ عقائد الاسلام ایک کتاب ہے، اس میں کہ امام مہدی کا نام محمد اور ان کے والد کا نام عبداللہ اور والدہ کا نام آمنہ ہوگا، لیکن یہ عبارت موجود ہے، یہ کسی اس کے اندر اور تصریحات نہیں ہیں. اچھا، اسی طرح ایک اور کتاب میں آتا ہے کہ آپ کا اسم شریف محمد اور والد کا نام عبداللہ اور والدہ کا نام آمنہ ہوگا. اس طرح بعض کتابوں میں بعض علماء نے اس بات کو سامنے نقل کیا ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی بہت واضح دلیل نہیں دی انہوں نے کسی حدیث کی کتاب میں یا کوئی روایت کا اشارہ. اچھا، اسی موقع پر یہ بات بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بعض علماء نے اس کو یوں بھی بیان کیا کہ دیکھیں، امام مہدی کا نام حضور کے نام پر ہوگا، یعنی کہ بعض نے کہا کہ محمد بن عبداللہ ہوگا، اور بعض نے کہا کہ بھئی یہ ہمیں نہیں پتا کہ محمد بن عبداللہ ہوگا یا کوئی اور حضور کے نام پر نام ہوگا. کیونکہ دیکھیں نا، حضور کے دو نام تو قرآن میں بھی ہیں، محمد بھی ہے اور احمد بھی ہے، اس لیے بعض نے یہ کہا کہ آپ امام مہدی کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا، اور بعض نے کہا کہ احمد بن عبداللہ ہوگا، اور بعض نے کہا ان دونوں میں سے کوئی ایک نام ہوگا. اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے ایک سے زائد پیجز ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں، اور ان اور مختلف پلیٹفارم